برادران ملت اسلامیہ، عزیز بچوں، نوجوان ساتھیوں، علماء ملت اسلامیہ و اساتذہ حضور حاضرین، نقیب اہل سنت، ناقان رسول، شاعر اسلام، خواتین اسلام، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خمسة تطفيها فقر آلهة لي خمسة تطفيها فقر آلهة قناة المصطفى والمرتضى وكرامة والفاطمة وصلاة ومن تيسر صام مدد إبراهيم مدد كعب الإمام مدد اے اشرفی زمانہ زمانے مدد دماں دعائے مسترا تے کلی دی گردو کشا سروا شاہ کلی دی دست تجیرا اشرف تو قرب دی رو اے تو یم یک یک دست مسوی اللہ اللہ نے پیش کر لی صدری کو یس کی امین و دیو لو مدد کی سادی نے چاہو قول مسل اللہ تعالی علیہ وسلم تفیب و نور یا شہید محمد مدنی و تبریزاتی جی و بیتی جی و صحابی جی و حبابی جی و جمعی برحمتك يا ارحم الراحمين بحمد الله صلى الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نحمد ونصلي على رسوله الحبيب المتين الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين المبين المتين الكريم من اهل وجه ذلك لمن الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عزيزاتي الكرامين وبرادران الاسلام سيدي شام شام سے لے کر تک آپ لوگ بیٹھے ہوئے رحمت العالم کا مسلسل اللہ کا بے پناہ کرم اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کو عزت کرے آج کی ہماری شب کو اپنی بارگاہ کی قبولیت کرے قبولیت کے دن سے ملا آج میں بہت خوش ہوں بے پناہ خوشی ہو رہی ہے آپ سب کو دیکھتے ہوئے کہ اللہ کا شکر کرے کہ تین سوا تین بجے چلا ہے لیکن الحمدللہ آپ لوگ تم ڈٹے ہوئے ہیں جمے ہوئے ہیں اور مجھے بے پناہ خوشی اس بات کی بھی ہو رہی ہے کہ میرے عزیز جاوید بابا مفتی جاوید رضوی صاحب جن کا خطاب آپ نے سوال فرمایا ہے میں نے صرف ایک آواز کل ہمارا اور حضرت کا پروگرام جھارکھنڈ میں ہے میں نے کیا طبیعت میری چاہیے میں نے فون کیا راستے سے تو معلوم ہوا کہ حاجی پوری گئی میں نے کہا کہ ایسا ہے کہ آپ کو شکریہ صاف ہی تصور میں ہم لوگ چلے گئے ابھی ہم نے سنا حضرت نے شاہ سنبھایا کہ حضور تاج شریعہ علیہ رحمت و رضوان کے مثال کے بعد ٹوٹ گیا اور جب دامن میں آیا تو میں خوش ہو گیا لیکن حقیقت اس سے زیادہ خوشی نہیں ہوئی اور مجھے یہ خوشی ہے کہ یہ حضور تاج شریعہ کی زندہ کرامت ہے کہ حضور تاج شریعہ نے مجھے اس لائق سمجھا کہ اپنے بچے کو میرے پاس آ جائے
یا نے مجھے کس لائق بنایا یا اپنے بچے کو میرے پاس دے دیا, اس لیے نہیں کہ میں ان کی تربیت نہیں, اس لیے نہیں کہ میں ان کی تربیت کروں, اس لیے نہیں کہ میں ان کی رہنمائی اپنی قریب کرنے کے لیے انہوں نے ان کو میرے پاس بھیجا ہے کہ تم میرے قریب آ جا. جب یہ تیرے پاس آ جائے گا تیرا قریب ہوگا تو میرا قریب ہوگا. میرے عزیز دوست, میرے پیارے اسلامی بھائی, یہ حقیقت ہے, یہ ان کی کرامت ہے, اور الحمدللہ ان کا پسند جانا. میرے عزیز دوستوں, میں نے مسلسل کی تقریر اصلاح کی ہوئی اور ہماری قوم کو اب ہنسانے والا خطر نہیں چاہیے, لطیفہ کو نہیں چاہیے. بہت جی لیا ہم نے لطیفہ, بہت ہم نے جی لیا ہے ہنسنے اور ہنسانے میں. ہم نے آج کھیت کا معیار, جلسے کا معیار نہیں بدلتا تھا, ہم اس کی تقریب کو نہیں سنتے, اس جرنال کے پاس نہیں جاتے جو ہمیں ہے نشر لگا رہے ہیں, بلکہ اس جرنال کے پاس جاتے ہیں, اس جرنال کو پسند کرتے ہیں, اس خطیب کو ہم پسند کرتے ہیں جو ہمیں بے ہوشی کی گولی دے. آج ہماری قوم کو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ایسا خطیب ہی چاہیے, ایسا عالم چاہیے جو خود بھی بے دار ہو, قوم و سماج کو بھی
سے نکلے ہوئے جملے کا نام مدرسہ ہے۔ آؤ میں کہیں اور ملک نہیں لے کے جانا چاہتا، وقت بہت کم ہے، اس وقت میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں۔ آؤ ایک ایسی ساتھ ہم سننی ہے نا، ہماری پہچان مزار پہ جانا نہیں، چادر چڑھانا نہیں، ہماری پہچان کیا ہے؟ فاتحہ کروانا نہیں، وہ بھی کرواتا جو اجمیر میں جب جمعیت والوں کو اجمیر جب کالج یونیورسٹی کے لیے زمین چاہیے تو اب دیکھا پیسے ملے تو چلو چادر چڑھا دو، باقی چادر چڑھا دو باقی زمین مل جائے گی، اہل سنت میں جماعت بن جائے گا۔ لیکن آؤ میں تمہیں ایسی بارگاہ میں لے کے چل رہا ہوں، ایسی بارگاہ میں لے کے چل رہا ہوں کہ جب وہ چلا تھا قرآن کو لے کر، جب وہ چلا تھا شریعت کو لے کر، جب وہ چلا تھا امام کو لے کر، ایک کان پہ شریعت کا بوجھ ہے، ایک کان پہ طیبت کا بوجھ ہے، اور ایک کان پہ امام کا بوجھ ہے، لے کے چلا تھا ہاتھوں میں آئے کڑی ہے، پیروں میں زنجیر ہے، پورا جسم زنجیر سے جکڑا ہوا ہے، پاپ پیارا ہے، چل رہا ہے، لڑکا رہا ہے، جو تو لڑکا ہے کوڑے تمہیں تکلیف نہیں ہوتی، تمہیں درد نہیں ہوتا، تمہارے چمڑے اکھڑ رہے ہیں، خون سے شراب ہو رہے ہیں، پھر بھی تمہیں تکلیف نہیں ہوتی، گلے میں خاکدار کانٹے لگے ہوئے ہیں، تکلیف نہیں ہوتی، جس میں چبھ رہے ہیں بھی تمہیں تکلیف نہیں ہوتی، تم روتے نہیں ہو، تم ہو کیا؟ تمہیں میں سے صبر، تمہیں کیا بتاؤ؟ ارے نادان کبھی کیا کہو گے مرتبہ عشق میں، صبر کے نام میں سے نہ لیا نیاز نے جو کچھ پڑھا لکھا تھا صاف دل سے سنا لیا۔ ارے نادان سن، یہ کسی اور جگہ کی پڑھائی نہیں ہے، یہ اسی سے مدرسے کی پڑھائی ہے، جب جب کوڑا مارتا ہے تو میں مسکراتا ہوں، کہا بھائی تو راہ سمجھ رہے ہیں، کہا کیوں نہیں سمجھا؟ نہیں پتا، کہا جب جب تیرا کوڑا پڑتا ہے مصطفیٰ کی زیارت ہوتی ہے،
دو ہم پر تین آپ کے ایمان کو بچایا آپ کے آگے دیتے ہیں جاتے ہیں
اگر وقت رہتے ہیں یا بھاگ جاتے ہیں؟ رہتے ہیں تو پھر سنی مسلمان سویا بھی رہتا ہے. زندہ باد. جب یہ عقیدہ ہمارا ہے اور اسی پر ہمارا ایمان ہے کہ مصطفیٰ ہمارے سینے میں ہے تو ہر پل ہمارے سینے میں ہے, ہر لمحہ ہمارے سینے میں ہے, ظہر میں بھی ہمارے سینے میں, فجر میں ہمارے سینے میں, عصر میں ہمارے سینے میں, مغرب میں ہمارے سینے میں, عشاء میں سینے میں, صبح شام سینے میں, روزے کے سینے میں, دکان میں سینے میں, میدان میں سینے میں, گھر کے سینے میں, دریا میں سینے میں. اپنے گھر والوں کو تمہارے مصطفیٰ جانے کی حاصل جب بار رہے ربوبیت شب میں آقا کائنات تشریف لے گئے وہ مصطفیٰ اے مرحبا یہ بتاؤ میں کروں کیا کہا میری امت کو کس سے یہ میرے نبی کا کلام تھا. 23 سالہ زندگی دیکھو, 23 سالہ زندگی میں کوئی شخص کوئی مائی کا لال پتا نہیں سکا کہ مجھے جانے میں چلا
آنکھ کھول کے دیکھ نہیں یا دل کے دروازے کو بھی کھول دیا ہے؟ دل کا دروازہ بھی کھلا رہتا ہے، آنکھ بند نہیں کیا، آنکھ بند ہو جائے دل کا دروازہ نہ کھلا، فقیر کی اس بات کو دیکھنے کے لیے آؤں گا۔ وہ صحابہ کچھ دور گئے پھر واپس آئے، قدم اسی کیا ہاتھ بال پر کھڑے ہیں، سرکار نے ارشاد فرمایا کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ ایک بار دل کی چپ رہی ہے، تو بال بال ایک بار دل کی چپ رہی ہے، دل کی کھٹک رہی ہے، کاٹی کی طرح یا اللہ اسے دور فرما دیجیے۔ آپ نے ارشاد فرمایا بابا وہ کون سی بات ہے جو تیرے دل میں چپ رہی ہے، جو تیرے دل میں چپ رہی ہے بتا کون سی بات ہے؟ سرکار نے جب ارشاد فرمایا غلام ہے اس کے کیا رسول اللہ جب میں گناہ کر رہا تھا، جب گناہ کر رہا تھا، جب غلط نام رہا تھا، میری نگاہ کسی کو غلط دیکھ رہی تھی، غلط نظریہ سے دیکھ رہی تھی، کسی کے ساتھ بےمانی کر رہا تھا، شیطانی کر رہا تھا، نماز نہ پڑھ رہا تھا، قرآن نہ پڑھ رہا تھا، ماں باپ کو ستا رہا تھا، ماں باپ کو تکلیف دے رہا تھا، باپ کو تکلیف دے رہا تھا، بڑے بھائی کے ساتھ گستاخی، سماج کے بڑوں کے ساتھ گستاخی کر رہا تھا، جب تو گناہ کر رہا تھا دنیا میں کوئی انسان نہیں دیکھ رہا تھا، دنیا میں کوئی کوچر نہیں دیکھ رہا تھا، نہ جہاں سلا کرنا ہوش میں آنا کہ تاکہ تاریخی میں بی بی سے چھوٹے لوگوں کو استعمال کرنے والوں نوجوانوں ماں باپ سے چھوٹا لوگوں کو دیکھنے والوں پیسے سے استعمال کرنے والوں یہ سب کر لینا کہ تمہاری بیوی نہیں دیکھ رہی، تمہارے ماں باپ نہیں دیکھ رہے، بھائی بہن نہیں دیکھ رہے، میں نماز پڑھتا تھا،
उस नौजवान की आदत शाम में कहने की
قریب گیا دیکھا, معلوم کیا کہ معلوم جو ہوا کہ یہ ان دیکھے ان دیکھے خدا کی پوجا کرتا ہے, عبادت کرتا ہے, نیا مذہب ہے جو مدینہ سے لے کے گئے. مذہب کا نام اسلام ہے. یہ قریب گیا کا جسٹس ہوا نا, کیسا ہے یہ قریب گیا تو دیکھا تو دیکھا کہ جو سننا بچھا ہوا ہے اور ایک چہرے پہ اس کے نور اور نگاہ نہ پڑی تو اس نورانی چہرے سے سب نگاہ ہٹ نہیں رہی ہے. ہم اس سے بات کریں, لیکن وہ نورانی چہرہ والا سر کو جھکائے ہوئے ہیں اور اپنے آنکھوں سے مسلے کو کر کر شفقت یاد آ گئی, اٹھا آپ
پہلا لقمہ اٹھایا ہے غریب نواز کا لقمہ جانا. یاد آ گیا غریب نواز کا لقمہ یاد آیا لقمہ رکھ دیا کہا بیٹے تیری پسند کی نہیں آیا کہا ماں بھوک نہیں ہے دوستوں نے آرام دیا کہا مجھے کھیلنا نہیں ہے تیری مجلس میں بیٹھ جا رہی ہے مجھے چھوڑ کے تنہائی میں رات بھی رات لمحہ گوایا ماں نے کہا بیٹا کچھ ہو گیا ہے شفقت اور محبت یاد آ گئی غریب نواز نے کہا بیٹا
تُو نے نہیں کھایا میں نے بھی نہیں کھایا۔ ارشاد فرمایا بیٹے تو ایک رخ برداشت نہ کر سکا اور تو کر کہ میں کتنے سال ہو گئے غریب نواز شاہ کتنے سال ہو گئے اپنے پیرو مرشد خواجہ عثمانی کو چھوڑے ہوئے۔ نعرہ لگانے والوں سرکار کلا کا نام لے کر نعرہ لگانے والوں شیخ اعظم کی محبت کا نعرہ لگانے والوں آج سرکار سرکاری کی محبت کا دعویٰ کرنے والوں معاف کرنا تاکہ شریعت کی محبت کا دعویٰ کرنے والوں میں آپ سے پوچھنا ہوں تاکہ شریعت کے وصال کے پاس کون سی ایسی رات تمہاری زندگی میں آئی کہ کس رات تم نے تاکہ شریعت کی یاد میں آنسو بہائے زبانی سچ نہ کرو اگر محبت کرنا ہے دل کی کہائی سے محبت محشر میں ساتھ دے جو مصطفیٰ قبر میں ساتھ دے
جو مصطفیٰ ہمیشہ ہمارا ساتھ دے. نوجوانوں میرے بھائیوں میرے عزیزوں سوچو تو صحیح, میں یہ نہیں کہتا, شریعت یہ نہیں کہتی کہ دنیا نہ کماؤ, شریعت کہتی ہے خوب کماؤ, لیکن دین کو بھولو, اپنے آپ کو پہچانو, خود کو پہچانو کہ تم ہو کیا, تم دنیا کے وہ ان افرادوں میں نہیں ہو کہ جسے صرف کھانے اور کمانے سے غرض ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. نہیں, تمہاری پہلی ذمہ داری ہے, پہلی ذمہ داری ہے کہ تم خود بھی راجے راست پہ آؤ, اپنے سماج کو راجے راست پہ, اپنے پریوار کو راجے راست پہ لاؤ, اپنے دوست و احباب کو راجے راست پہ لاؤ. اور سنو, انگریز نے ایک جملہ کہا, جس قوم کے نوجوان بیدار ہو جاتے ہیں وہ قوم بیدار ہو جاتی ہے, اور جس قوم کے نوجوان سو جاتے ہیں وہ قوم سو جاتی ہے. اور خود متوے شریعت ہو جاؤ, دنیا آج بھی تمہیں جھک کے سلام کرنے کے لیے دے رہا ہے. تم سنبھل جاؤ, تم مٹا کر اپنی ہستی کو اگر کچھ مت بنا چاہو کہ دانا خاص میں مل کر کلی گزار ہوتا ہے, خودی کو کر غلط اتنا کہ ہر ہستی سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا دے گی مزا کیا ہے. میرے عزیز میرے دوست, اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت سب کی شکر گزاری کو قبول فرمائے, ہمارے جاگرن کو قبول فرمائے, اور اس مجلس میں ذکر خیر کو سننا ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے, ذریعہ بخشش و مغفرت بنائے, اور سب جا بیدا دیکھو پیچھے آ کے دیکھو دیکھو وہ سارے خرگوش میں ہیں, مجھے اسے کتنی منزل دے گئے, ہم سب مل کر کے بیٹھ جائے, اپنے گناہوں کو یاد کر لیں اور رب کی رحمت کو یاد کریں, رب کی ستاری کو یاد کریں, رب کی قربانی کو یاد کریں, رب غفور ہے, رب ستار ہے, رب غفار ہے, رب اپنے پندر سے دیکھ کر پیار کرتا ہے, رب اتنا پیار کرتا ہے کہ ستر ماں کے پیار سے بھی زیادہ میرا رب مجھ سے پیار کرتا ہے. اور اپنے گناہ کو ایک خطا کو معاف کر دیتی ہے, میرا رب تو ستر ماں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے. یہ تصور کر لو اور ہم اس سے کہ ہم تو مائل ہی کر رہا ہے, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھائے ہم سے رہ رہا ہے منزل ہی نہیں, رب بخشنے کے لیے تیار ہے. استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه, استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه, استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه, اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. میرے دوست, ہم اپنے گناہ سے توبہ کیا, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جب سچے دل سے توبہ کیا جاتا ہے تو گویا بندہ ایسا صاف و صاف ہو جاتا ہے, اس نے زندگی میں کوئی جھوٹا کیا ہے, جیسے ماں کے شیرم سے بندہ آتا ہے, بس ویسے ہی سچے دل سے اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی ساری خطا کو دھو دیتا ہے, معاف کر دیتا ہے, اور ایک نئی زندگی. تو ہم نے توبہ کر لیا اور ہم نے کلمہ پڑھ لیا, اب ہماری ایک نئی زندگی.
میرے دوست میرے نوجوان میں تم سے گزارش کرتا ہوں بڑی سنجیدگی کے ساتھ کہو گے تو میں ہر چیز بولنا تمہارے ساتھ کہو گے خدا کی قسم تو میں تمہیں ہمیں پہلے کرنے کے لیے کہتا اس لیے کہ ہماری قوم گمراہیت کے راہ پر جا رہی ہے اللہ کے واسطے اس کی اپنی آخرت کرتا ہے طبیعت کی زندگی چھوڑ دو شریعت کی زندگی کی مت کرو اللہ کی نافرمانی مت کرو رسول اللہ کی نافرمانی اس لیے کہ سارا سستا تم لوگ کرتے ہو سارا دیا جو اللہ کا کرتے ہو اس لیے مت کرو اللہ کی نافرمانی کوئی بچانے نہیں آئے گا وقت میں ہر ملے کوئی پہنچنے والا نہیں ہوگا سارا مصطفیٰ جادہ رحمت کی ہوگی کہ جن کی شفاعت پہ ہم سب کو بھروسہ ہوگا نہ طاقت نہ قدرت نہ نظر تو یہ تقدر ہے ہمارا ناس جو کچھ کچھ وہ پیارے مصطفیٰ پر ہے مصطفیٰ کی مان لو یا مصطفیٰ کو مانتے ہو مصطفیٰ کی مان لو خاکی یار محمد اللہ علیہ مکی شاہ رحمت اللہ علیہ وہ مانتے ہو کہ مکی شاہ کی بھی مان لو والا ہو جائے گا اس لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو